نکلے تھے ہم حلوہ کھانے منہ ہی جل گیا ہے. السلام علیکم, آج ہم لوگ دیکھتے ہیں پان. آج ہرا پہ گئے تھے تو سوچا ایک موقع ملا آپ لوگوں کو بھی دکھا لو. سعودی میں پان کا بھی شاپس ہے, یعنی اوپن شاپس نہیں ہے, چوری چپ کے ایک بند کمرے میں پان کا شاپس ہے ہرا میں. بہت بہترین پان ہے, ہر طرح کا پان ملتا ہے, جڈہ پان, میٹھا پان, لیڈیز پان, کیا کیا میناکشی پان, بہت سارے پان آپ لوگ دیکھیے. اور جو نئے ہیں میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریے. اوکے, تھینک یو. یہ کون سا میناکشی والا؟ یہ میناکشی پان ہے, دیکھیے. Jain, what you are looking? I am looking at the at the paan. You know paan? This is a Hyderabadi paan. In India it is famous also. India famous also. India, yes, it's famous. Our Assam also, paan is very famous. میناکشی کا تو جمنا گیا, کٹی نہ ہو پینا کچھ ہونا چاہیے. نیا ہیرون کا نام آئے گا تو پان بھی ٹیسٹی ہوئے گا. نہیں نہیں لائیں گے, اس کو پکڑ کے کر کے میرا بڑا پتا والا کدھر وہ ہے, فوٹو بڑے پتے میں ڈال دیں گے.